Bismillahir Rahmanir Rahim. Shuru Allah ke naam se jo bada meherban, nihayat rahim wala hai. Ya ayyuhal Muzzammil. Ae Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam jo kapde mein lipat rahe ho. Umil layla illa qalila. Raat ko qiyam kiya karo magar thodi si raat. Nisfahu aw inqus minhu qalila. Yani nisf raat ya usse kuch kam. Aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Ya kuch zyada aur quran ko thehar thehar kar padha karo. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Haman qareeb tum par ek bhari farman nazil karenge. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwa muqila. Kuch shak nahi ki raat ka uthna nafs-e-bahimi ko sakht paamal karta hai aur us waqt zikr bhi khoob durust hota hai. Inna laka fin nahari sabhan tawila. Din ke waqt to tumhe aur bahut se shaghal hote hain. Walqur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. To apne parwardigar ke naam ka zikr karo aur har taraf se betaluq hokar usi ki taraf mutawajjih ho jao. Rabbul mashriq wal maghrib la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Wahi mashriq aur maghrib ka malik hai aur uske siwa koi maabood nahi to usi ko apna karsaaz banao. Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jameela. Aur jo dil azar baatein ye log kehte hain unko sehte raho aur acche tareeq se unse kinara kash raho. وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ أُولِي النَّعْمَةِ وَمَهِّلْهُمْ قَلِيلًا. اور مجھے ان جھٹلانے والوں سے جو دولت مند ہیں سمجھ لینے دو اور ان کو تھوڑی سی مہلت دے دو. إِنَّ لَدَيْنَا أَنْكَالًا وَجَحِيمًا. کچھ شک نہیں کہ ہمارے پاس بیڑیاں ہیں اور بھڑکتی آگ ہے. وَطَعَامًا ذَا غُصَّةٍ وَعَذَابًا أَلِيمًا. اور گلو گیر کھانا ہے اور درد دینے والا عذاب ہے. يَوْمَ تَرْجُفُ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ وَكَانَتِ الْجِبَالُ كَثِيبًا مَهِيلًا. جس دن زمین اور پہاڑ کانپنے لگیں اور پہاڑ ایسے بھر بھرے گویا ریت کے ٹیلے ہو جائیں. إِنَّا أَرْسَلْنَا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. اے اہل مکہ جس طرح ہم نے فرعون کے پاس موسیٰ کو پیغمبر بنا کر بھیجا تھا اسی طرح تمہارے پاس بھی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول بھیجے ہیں جو تمہارے مقابلے میں گواہ ہوں گے. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. سو فرعون نے ہمارے پیغمبر کا کہا نہ مانا تو ہم نے اس کو بڑے وبال میں پکڑ دیا. فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِن كَفَرْتُمْ يَوْمًا يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا. اگر تم بھی ان پیغمبر کو نہ مانو گے تو اس دن سے کیوں کر بچو گے جو بچوں کو بوڑھا کر دے گا. السَّمَاءُ مُنْفَطِرٌ بِهِ كَانَ وَعْدُهُ مَفْعُولًا. اور جس سے آسمان پھٹ جائے گا یہ اس کا وعدہ پورا ہو کر رہے گا. اِنَّ هَذِهِ تَذْكِرَةٌ فَمَن شَاءَ اتَّخَذَ إِلَىٰ رَبِّهِ سَبِيلًا. یہ قرآن تو نصیحت ہے سو جو چاہے اپنے پروردگار تک پہنچنے کا راستہ اختیار کر لے. إِنَّ رَبَّكَ يَعْلَمُ أَنَّكَ تَقُومُ أَدْنَى مِن ثُلُثَيِ اللَّيْلِ وَنِصْفَهُ وَثُلُثَهُ وَطَائِفَةٌ مِّنَ الَّذِينَ مَعَكَ وَاللَّهُ يُقَدِّرُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارُ عَلِمَ أَن لَّن تُحْصُوهُ فَتَابَ عَلَيْكُمْ فَقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ
علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله تمہارا پروردگار خوب جانتا ہے کہ تم اور تمہارے ساتھ کے لوگ کبھی دو تہائی رات کے قریب اور کبھی آدھی رات اور کبھی تہائی رات قیام کیا کرتے ہو اور اللہ تو رات اور دن کا اندازہ رکھتا ہے اس نے معلوم کیا کہ تم اس کو نبھا نہ سکو گے تو اس نے تم پر مہربانی کی پس جتنا آسانی سے ہو سکے اتنا قرآن پڑھ لیا کرو اس نے جانا کہ تم میں بعض بیمار بھی ہوتے ہیں اور بعض اللہ کے فضل یعنی معاش کی تلاش میں ملک میں سفر کرتے ہیں اور بعض اللہ کی راہ میں لڑتے ہیں تو جتنا آسانی سے ہو سکے اتنا پڑھ دیا کرو اور نماز پڑھتے رہو اور زکوٰۃ ادا کرتے رہو اور اللہ کو نیک اور خلوص نیت سے قرض دیتے رہو اور جو عمل نیک تم اپنے لیے آگے بھیجو گے اس کو اللہ کے ہاں بہتر اور صلے میں بزرگ تر پاؤ گے اور اللہ سے بخشش مانگتے رہو بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔